السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الرحمن گڈ فارم یوٹیوب چینل میں آج سیل کے لیے لائے ہے اجوا خاندانی. جی ہاں دوستو, اجوا خاندانی اپنی فارم کی ہوم بریڈ ہے, یومان کی بیٹی ہے. ماشاءاللہ کوالٹی آپ سبھی کے سامنے ہے الحمدللہ. بینٹم کے اندر تو الحمدللہ اپنے پاس ایک سے ایک چیز ہے, کیونکہ اپنا شوق اور جو اپنا بیپار ہے وہ بینٹم اور زنگ میں ہی ہے. تو الحمدللہ اپنے پاس بہت خوبصورت سے خوبصورت اور نایاب چیزیں ہیں. تو ماشاءاللہ انہی چیزوں میں سے یہ ایک فیمیل نکالے ہے اپن نے سیل کے لیے. یہ اپنا جو بریڈر ہے یومان, اس کی ہی بیٹی ہے. پوری وائٹ کلر میں ہے, ایک دم ماربل سنگھ ماربل کھر میں ہے. اور ماشاءاللہ کان کی کوالٹی تو آپ دیکھ ہی سکتے ہو, ایک دم کھڑے کان ہیں. ابھی تھوڑی میلی ہے, اسے نہلائی نہیں اپن نے, کیونکہ موسم تھوڑا رات میں سردی ہو رہی ہے, دن بھر دھوپ رہ رہی ہے, وہ حساب سے اسے نہلائی نہیں, اس لیے میلی ہے. لیکن ایک دم وائٹ کلر میں ہے ماشاءاللہ. فیمیل تیسری بار گابن ہے, جو اپنا ایک سلطان ہے یومان کا جو بیٹا, اس سے گابن ہے یہ تیسری بار. اور فیمیل کی جو ایج ہے یہ چار دانت کے اوپر ہے اور تیسری بار گابن ہے ماشاءاللہ. اجوا خاندانی کا جو بچوں کا رزلٹ ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, بچے بہت اچھے بناتی ہے, بہت کوالٹی کے اندر دیتی ہے. اور اس کا پیٹ کا سائز ماشاءاللہ بہت بڑا ہے, انشاءاللہ یہ بہت اچھے بچے بھی بناتی ہے اور زیادہ بچے بھی دیں گی. ابھی تو تیسری بار سے پریگننٹ ہے گابن ہے یہ, لیکن یہ زیادہ بچے بھی دیں گی. اور ماشاءاللہ اس کو دودھ بھی کافی رہتا ہے, کیونکہ اس ماشاءاللہ فیمیل جو ہے کھانے میں بہت اچھی ہے, اسے کھانے کے لیے بہت لگتا ہے. یہ کسی کو پسند آتی ہے تو اسکرین کے اوپر میرے نمبر موجود ہے, آپ مجھے واٹس اپ کالنگ دونوں ہی کر سکتے ہو. اس کی پرائز وغیرہ آپ کو پرسنل میں بتا دی جائیں گی, اور ٹرانسپورٹیشن بھی جو ہے انشاءاللہ آل اوور انڈیا کر کے مل جائیں گا. کوالٹی تو آپ کے سامنے ہی ہیں. میرے اس چینل کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے. دعا میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.